बहुत गौर करने के बाद मुझे खुदा के निज़ाम के मुतल्लिक इल्म हो चुका है। अब मैं इसका क्या करूं? तो अब मैंने ये सोचना शुरू किया कि व्हाट नेक्स्ट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आले सय्यिदिना मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपनी ज़िंदगी को अगर गौर से देखूं तो 2012 मेरी ज़िंदगी का शायद बहुत ही इम्पोर्टेंट साल है, क्योंकि इसके अंदर ना सिर्फ कि एकेडमिकली मैंने दोबारा से पढ़ना शुरू किया, यानी कि अपना एमफिल स्टार्ट किया, बल्कि मैं ये समझता हूँ कि स्पिरिचुअलिटी में चलते चलते ख़ास तौर पे मोहतरम शेख साहब यानी कि शेख अमीन बिन अब्दुर्रहमान रहमतुल्लाह अलैह के पास जाने के बाद 2012 तक मेरे ख्याल में स्पिरिचुअलिटी के हवाले से बहुत सारी अहम चीज़ें मैं जान चुका था, बल्कि सच्ची बात यह है कि एक्सपीरियंस कर चुका था। और अब मेरे जहन में एक ऐसी थॉट आ रही थी कि अब ये जो सब कुछ मैं जान गया हूँ स्पिरिचुअलिटी के हवाले से, नो व्हाट, यानी कि 2006 में जो दुआ मांगी थी मदीना शरीफ में और अर्ज की थी कि मैं दीन के मुतल्लिक जानना चाहता हूँ कि दीन है क्या, रूहानियत क्या है, कैसे चलती है, पूरा स्ट्रक्चर क्या है। वो अल्लाह का बहुत खास मेरे पे मेहरबानी रही कि मैं कोई बहुत अच्छा मुसलमान या बेहतर मुसलमान ना बन सका, लेकिन एटलीस्ट मेरे पास थियोरेटिकली बड़ा सॉलिड नॉलेज आ गया। तो अब मैंने ये सोचना शुरू किया कि व्हाट नेक्स्ट, कि अब मैं इसका क्या करूं। क्या मैं सिर्फ और सिर्फ अपनी जाती हैसियत में इस पे अमल करते हुए जिंदगी गुजार दूं, या मुझे इसका कुछ और भी करना है। बहुत गौर करने के बाद मुझे पता ये चला कि अब जहां मैं खड़ा हूं, अब दो रास्ते। एक रास्ता ये है कि मैं भी कोशिश करके, और अगर अल्लाह चाहे तो मैं भी तसव्वुफ में चलता चलता सालिक से आगे जाऊं और कोई शेख पीर आमिल बनने की कोशिश करूं। बाकी जिस तरह अल्लाह चाहे हो सके या ना हो सके। या दूसरा रास्ता यह है कि मैं अपनी सादा एक प्रोफेशनल लाइफ में लौट जाऊं और पर्सनल लेवल के ऊपर इस चीज की सिर्फ तसल्ली पा लूं कि हाँ, मुझे खुदा और खुदा के निज़ाम के मुतल्लिक इल्म हो चुका है। पहली चीज यानी कि तसव्वुफ में तरक्की का जो एक ख्याल था, जो बज़ाहिर एक तरक्की लगती है कि सालिक से बंदा शेख बनता है, बहुत गौर करने के बाद मुझे ये बात पता चली कि मेरे अंदर ये चीज करने की उस्तादे तबा भी नहीं है और इस्तिताअत भी नहीं है। यानी कि खास तरह की पर्सनैलिटी जो किसी शेख पीर या आमिल की होनी चाहिए, वो मैं नहीं हूं। और सबसे बड़ी बात ये थी कि क्योंकि मैं अपने शेख साहब को बहुत करीब से देख चुका था, और पूरा तो नहीं लेकिन काफी हद तक उनको जानता था, तो मेरे सामने एक एक्सपीरियंस था एक परफेक्ट शेख का कि वो होते कैसे हैं, किस तरह की पर्सनैलिटी होती है, किस तरह का ईमान का लेवल होता है, रूहानी ताकत की कितना बड़ा एक ट्रांसफॉर्मर होता है शेख। तो मुझे ये पता चल गया कि भाई ये मेरे वाला काम नहीं है। शेख साहब के होते हुए एक और ख्याल भी था कि मेरे ख्याल के मुताबिक, जिससे बाज लोग इत्तेफाक करेंगे और बाज लोग नहीं करेंगे, कि मोहतरम शेख साहब के बाद अब किसी और शेख की जरूरत ही नहीं है। क्योंकि मैं तब तक ये बात जान चुका था और मान चुका था कि आम बंदों की भी जिंदगी जारी रहती है सो कॉल्ड वफात के बावजूद। तो जो औलिया अल्लाह हैं वो तो कंटिन्यूएशन ऑफ लाइफ में ही रहते हैं। तो जब वो मौजूद हैं तो किसी और शेख को क्या करना है, चाहे मुझे जरूरत पड़े चाहे किसी और को जरूरत पड़े। तो शेख साहब जिस तरह अपनी जाहिरी जिंदगी में एक रहनुमाई के लिए मौजूद थे, यानी कि उस जमाने में तो वो मौजूद थे, मैं ये सोच रहा था कि जब नहीं होंगे जाहिर है एक जमाने के निजाम के मुताबिक, तो शेख साहब वैसे ही लोगों की रहनुमाई कर देंगे। तो बहरहाल कहने की बात ये थी कि ये चैप्टर क्लोज हो गया कि मुझे तसव्वुफ में सिर्फ एक शेख या पीर या आमिल नहीं बनना, बल्कि एक मुरीद के तौर पर, एक आम मुसलमान के तौर पर जो थ्योरेटिकली चीजों को जानता है, उसके वाइज ही चलना है।
لیکن کوئی طبیعت مزاج اس طرح کا تھا کہ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ یہ جو اتنا کچھ میرے اندر بھر گیا ہے، بہت ساری چیزوں کو اب میں جانتا ہوں کہ کیا صحیح ہے کیا غلط ہے، کون سی چیزیں کرنے سے بندہ زیادہ بہتر ہو جاتا ہے، کون سی چیزیں نقصان دہ ہیں. Why not to share with others؟ اب شیئر کرنے کے بھی دو طریقہ کار ہماری دنیا میں موجود ہیں. ایک طریقہ کار تو یہ ہے کہ میں ہاتھ میں ڈنڈا لے کر کھڑا ہو جاؤں اور سب کو غلط اور کافر قرار دینا شروع کر دوں کہ تو بھی ٹھیک نہیں، تو بھی ٹھیک نہیں، یہ ٹھیک ہوتا ہے یا میں ٹھیک ہوں. تو دوسرا طریقہ کار یہ تھا کہ بغیر شیخ پیر عامل بنے ہوئے میں برین اور مائنڈ سائنسز کے ذریعے سے کوئی ایسا سسٹم آف ٹریننگ ڈیولپ کروں جس کے اندر آپ کو، اگر وہ لوگ میری طرح کے جو ریلیجس اسپرچویلٹی میں نہیں چلنا چاہتے، وہ بھی میڈیٹیشن یا کاؤنسلنگ یا ہپنوسس یا NLP یا ٹیلی پیتھی، ان تمام سائنٹیفک چیزوں کے مطابق اپنے آپ کو ڈیولپ کر سکے. اور یوں پھر بننا شروع ہوئی میری نئے نیورو اسپرچل ٹرانسفارمیشن کمیونٹی. بیسیکلی نیورو اسپرچویلٹی کے اوپر بڑی بحث رہی کیونکہ مجھے یہ خدشہ تھا، اور ایسا ہوا بھی، کہ لوگ اس اسپرچویلٹی کے لفظ سے کہیں مجھے پیر نہ سمجھ بیٹھیں، یا بعض لوگوں کا خیال ہو کہ اب یہ خود پیر بننا چاہ رہا ہے. لیکن میرے پاس کوئی آلٹرنیٹ پراپر ٹرم ہی نہیں تھی کہ جس کے اندر میں بتا سکوں کہ انسان کی ایک نان فزیکل اینٹیٹی بھی موجود ہے جو اسپرچویلٹی کی ٹرم سے ہی بتائی جا سکے. وگرنہ میرا کام کسی بھی طریقے سے، کسی بھی طور سے، جس کو ٹریڈیشنل روحانیت کہتے ہیں، جس پہ ایک شیخ آپ کو اللہ کریم اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب لے کے جاتا ہے، میرا اس کام سے قطعاً کوئی تعلق نہیں. بلکہ اسپرچویلٹی انسان کی وہ نان فزیکل اینٹیٹی ہے جس کے ذریعے سے نان فزیکل ورلڈ سے وہ برین ایز اے ٹرانسمیٹر جو سا ہے کاسمک انٹیلیجنس سے جڑ جاتا ہے. تو یوں میں نے ایک ایسا سسٹم ڈیولپ کیا کہ جس کے اندر سے میڈیٹیشن کی وہ ایکسرسائزز جو نہ ہندوانہ قسم کی زیر اثر ہوں، نہ کرسچینٹی سے زیر اثر ہوں، اور نہ ایتھیسٹک جو سی ایک میڈیٹیشن ہے اس سے بھی تعلق نہ رکھتی ہوں، بلکہ میڈیٹیشن کی ایک ایسی شاخ ہو جو برین کے مختلف پارٹس کو خاص طور پہ انفلوئنس کر کے نیورو پلاسٹیسٹی کے عمل کے مطابق ان کے اندر سٹرکچرل چینجز لے آئے. نیورو پلاسٹیسٹی انسان کا وہ وصف ہے کہ جس کے ذریعے سے انسان کو جس انوائرمنٹ یا جن سچویشنز میں بار بار رکھا جائے یا اس کو کیا جائے تو برین اس کے مطابق ڈیولپ ہو جاتا ہے. تو بیسیکلی میری بنائی ہوئی تمام میڈیٹیشن کی ایکسرسائزز، ارتکاز کی ایکسرسائزز تو ہیں، لیکن تھرو کنیکٹیوٹی ود مائی اون برین، جو تھرو انٹیوشن کی ایک شاخ ہے، اس کے ذریعے سے میرے جو سیکھنے والے لوگ میرے پاس آتے ہیں، میں نیورو پلاسٹی کے عمل کے ذریعے سے ایک ایسی ایکسرسائزز کے اندر ڈالتا ہوں کہ جس کی وجہ سے ان کے اندر وہ تمام برین کی نیسیسری پازیٹیو چینجز آ جائیں، جس کی وجہ سے ان کی پرسنالٹی کی ایشوز ختم ہو جائیں اور پرسنالٹی کے نیو ٹریٹس آ جائیں. تو یہ سارا کا سارا سسٹم بنا میرا نئے نیورو اسپیشلٹی کی ٹرانسفارمیشن کمیونٹی کے اندر، جہاں پہ میں کاؤنسلنگ کے ذریعے سے لوگوں کی انڈیویجول ایشوز کو دیکھتا ہوں، ایڈریس کرتا ہوں، انٹیوشن کا استعمال کرتا ہوں، اور میڈیٹیشن اور سیلف ہپنوسس کے ذریعے سے لوگوں میں تبدیلی لے کر آتا ہوں. اگر آپ لوگوں میں سے بھی کوئی انٹرسٹڈ ہے کہ ایسی ہی ایک سالڈ اور بہتر تبدیلی زندگی میں آئے، اور وہ صرف اور صرف کوئی خوابیدہ یا خیالی باتیں نہ ہوں، بلکہ سائنس بھی کافی حد تک اس چیزوں کو مانتی ہو تھرو دا کنسپٹ آف نیورو پلاسٹی، ایپیجینیٹکس اینڈ نیورو سائنس، تو آپ میری اس کمیونٹی کو ضرور جوائن کیجئے. میں ابھی تک کے اپنے ریزلٹس پہ الحمدللہ اللہ تعالیٰ کا بڑا شکر گزار ہوں، اور بہت ہی بڑی مہربانی ہے کہ میں تقریباً 100% ریزلٹس پہ جا رہا ہوں. تو آپ کی چاہے کوئی پرسنل ایشو ہے، سائیکولوجیکل ایشو ہے، اسپرچول ایشو ہے، پروفیشنل ایشو ہے، نہ صرف کہ انشاءاللہ تعالیٰ وہ ریزالو ہوگا، بلکہ وہ تمام صلاحیت
صلاحیتیں، چاہے وہ لیڈرشپ کی ہوں، مینجمنٹ کی ریلیٹڈ ہوں، آپ کے ڈیسیژن پاور سے ریلیٹڈ ہوں، یہ تمام چیزیں آپ کے اندر ڈیولپ بھی کی جائیں۔ نارملی میں لوگوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ 1 سال تک اس کمیونٹی کے ایسوسیٹ رہیں، نہیں تو کم از کم 6 منتھ ضرور دیں، کیونکہ یاد رکھیے کہ میں کوئی موٹیویشنل اسپیکر نہیں ہوں کہ صرف تقریریں کر کے آپ کے اندر تبدیلی لاؤں۔ آپ گوگل کر کے دیکھ سکتے ہیں کہ انسانی جسم کے اندر جو تبدیلیاں ہیں اس کے لیے نارملی 180 ڈیز کا ٹائم چاہیے، جس کے لیے میں ایٹ لیسٹ 6 منتھ ریکوائر کرتا ہوں کہ آپ کے برین کے اندر سٹرکچرلی اور آپ کی طبیعت اور عادتوں کے اندر اتنی مضبوط تبدیلی آ جائے کہ آپ کو دوبارہ سے کسی عجیب و غریب سسٹم کے اندر نہ جانا پڑے۔ تو اگر آپ کو بھی اس کامیاب تجربے کے اندر شامل ہونا ہے تو کمیونٹی لکھ کے ہم سے رابطہ کیجئے۔ انشاءاللہ تعالی یو ول سی ود ان 15 days کہ آپ بہت بہتر راستے پہ آگے۔